پارٹی نہ منظور پوسٹ نکالی نہ منظور تم دبا کے نہ منظور ہم ملٹنسی کے حق میں نہیں ہے، ہم ملٹنسی کے خلاف ہے، لیکن ہم آپریشن کے بھی خلاف ہے، کیونکہ ادھر ہمارے علاقے میں پہلے بھی ملٹنسی بھی آ گئی تھی اور آپریشن بھی ہوئے ہیں، اور ان کے نتائج بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ ملٹنسی ختم نہیں ہوئی لیکن عوام ذلیل ہوئی، عوام ہجرت کرنے پر مجبور ہوئی، قدم قدم پر چیک پوسٹ لگائے گئے تھے، جو کوئی بھی گھر سے نکلتا تھا تو وہ اپنی تلاشی دیتا تھا، شناختی کارڈ چیک کرانے کے لیے دیتا تھا، گاڑیوں کی لمبی قطاریں ہر چیک پوسٹ پر کھڑے تھے اور ہر چیک پوسٹ پر لوگ ذلیل اور خوار ہو رہے تھے، اور ہم اس وقت بھی احتجاج کر رہے تھے لیکن کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ لوگ باشعور ہو چکے ہیں اور لوگوں کو معلوم ہے کہ ان آپریشن نے کوئی بڑی کامیابی نہیں دکھائی ہے، کیونکہ جو بڑے طالبان لیڈر ہیں وہ کسی بھی آپریشن میں نہیں مارے گئے ہیں، جو پکڑے گئے تھے ان کو ریلیز کیا گیا تھا ایک ڈیل کے تحت، اور یہ طالبان جو ان کی جو موومنٹ ہے، ان کی تحریک یا نیٹورک ہے، ان کو بھی توڑا نہیں گیا ہے ابھی تک۔ اس آپریشن سے پہلے بھی پختون بیلٹ میں اور خصوصاً ملاکنڈ ڈویژن اور لوور دیر اور اپر دیر میں پختونوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، ہمارا روزگار تباہ و برباد ہو گیا ہے، یہاں ہمیں نقل مکانی پہ مجبور کیا گیا ہے، ہم بہت تکلیف میں رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہم تقریباً 10 اور 20 سال پیچھے رہ گئے ہیں۔ تو اس آپریشن کو ہم مسترد کرتے ہیں اور یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں حکومت سے کہ یہ جو دہشت گرد ہے ادھر آ رہے ہیں، یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ آپ کی خبر، آپ کی آواز، voicepk.net